अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूँ और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ताज़ा तरीन अपडेट्स हमारे पास हैं जो आपके साथ शेयर करें। सबसे पहले बात करेंगे अमरीकी सदर का पहला मेहमान नेतन्याहू। न्यूजीलैंड इसराइली फौज के लिए जो है नो गो एरिया बन गया है। जर्मनी में ट्रम्प प्लान की मुखालिफत हो गई है और नेब का यूएई को खत लिखा गया है। सबसे पहले बात करेंगे अमरीकी सदर का पहला मेहमान जो है वो भाई साहब कौन बनने जा रहा है? नेतन्याहू बनने जा रहे हैं। एक ऐसा शख्स जो चहीता भी है अमेरिका का। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू को व्हाइट हाउस का दौरा करने वाले पहले गैर मुल्की ओहदेदार के तौर पर मदऊ किया है। बैनुल-अक़वामी फौजदारी अदालत आईसीसी की जानिब से जंगी जुराइम के इल्ज़ाम में मतलूब एक अहम अमरीकी इत्तेहादी को दी गई एक नुमाया रियायत है। यह दावत एक ख़त के ज़रिए अमरीकी सदर की जानिब से भेजी गई है, जिसमें इसराइली वज़ीर आज़म से कहा गया कि वो 4 फरवरी को दौरा करें ताकि हम ये तबादला ख्याल कर सकें कि इसराइल और उसके पड़ोसियों में अमन कैसे लाया जा सके और हमारे मुश्तरका दुश्मनों का मुकाबला करने की कोशिश पर गुफ्तगू की जा सके। ख़त में लिखा गया है कि मेरे लिए एजाज़ की बात होगी कि मैं अपने दूसरे मुद्दत सदारत में आपको पहले गैर मुल्की रहनुमाओं की तरह मदऊ करूँ। तो फिर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या रिजीम चेंज के बाद क्या पॉलिसी है। यानी अमेरिका में नया सदर तो आ गया है लेकिन पॉलिसी वही है जो माजी में पॉलिसी रही है और वो पॉलिसी को जो है आगे की तरफ बढ़ाना चाहते हैं। न्यूजीलैंड ने इसराइल को मुल्क में दाखिले के लिए इसराइली काबिज फ़ौज की सर्विस की तफसीलात जो हैं वो जाहिर करने की शर्त आयद कर दी है। न्यूजीलैंड के सरकारी इमिग्रेशन अथॉरिटी ने वीज़े के लिए दरख्वास्त देने वाले इसराइलियों को दाखिले की शर्त के तौर पर अपनी फ़ौजी खिदमात की तफसीलात जाहिर करना ज़रूरी करार दे दिया। रिज़र्व सर्विस की उम्र के इसराइल से यानी इसराइलियों से जिन्होंने न्यूजीलैंड के लिए सियाहती वीज़े के लिए दरख्वास्तें दी हैं, इस रिपोर्ट को यानी करने के को कहा गया है कि आया उन्होंने इसराइली डिफेंस फोर्स में खिदमत अंजाम दी है जैसे कि तमाम तरह इसराइली शहरियों को करना ज़रूरी है, और आया वो फ़ाल रिजर्विस्ट हैं। पहले सवालनामे में वीज़ा की दरख्वास्त जो हैं वो दहंदगान से उनकी फ़ौजी खिदमत की तारीख़ों, उनके अड्डों के मकामात जो कवर और यूनिट में जिसमें उन्होंने खिदमत सर अंजाम दी है, उन फौजी कैंप जहां वो तैनात थे, उनके ओहदे, उनके किरदार, तफसीलात और उनके बारे में पूछा गया। सियाहती वीज़े के लिए दरख्वास्त देने वाले इसराइली को ज़ाहिर करना होगा कि आया उन्होंने फ़ौज में खिदमत अंजाम दी जैसे कि ज़्यादातर इसराइली फ़ौजी करते हैं। मसला इसमें एक और है, मैं आपके सामने रख लेता हूँ। मसला यही है कि आपको पता है कि इससे पहले भी जहाँ जहाँ इसराइली फ़ौजी गए वहाँ पर उनको या तो मुल्क छोड़ना पड़ा या उनके गिरफ्तारी के वारंट जारी किए गए। अब मामला ये है कि कहा जा रहा है, मुख्तलिफ रिपोर्ट्स ये आ रही हैं कि जो जिन जिन लोगों ने सर्विसेज गज़ा में ज़्यादा दी हैं और ये जो जेनोसाइड हुआ है उसमें जिन जिन लोगों ने ज़्यादा वक्त गुजारा है, उसी वजूहात की बिना पर इन लोगों को रोका जा रहा। जर्मनी ने ट्रम्प प्लान की मुखालिफत कर दी है और जर्मनी चांसलर ओलाफ शोल्ज ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रम्प की गज़ा से फ़लस्तीनी को मिस्र और उर्दन मुंतकिल करने के मंसूबे को नाकाबिल कबूल करार दिया है। कतर के नशरियाती इदारे अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक बर्लिन में टाउन हॉल की एक तकरीब में खिताब करते हुए जर्मन चांसलर ओलाफ शोल्ज ने कहा कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से गज़ा की पट्टी से फ़लस्तीनियों को मिस्र और उर्दन मुंतकिल करने का मंसूबा पेश करने के बाद उन्हें बेदखल करना नाकाबिल कबूल है। और साथ में ओलाफ शोल्ज ने कहा कि हालिया अवामी बयानात रोशनी में ये वाज़ेह तौर पर कहता हूँ कि गज़ा शहरियों की नकल मकानी का कोई भी मंसूबा गज़ा शहरियों को मिस्र या उर्दन जो है बेदखल करना ख्याल है, नाकाबिल कबूल होगा। ओलाफ शोल्ज ने 2 रियासती हल के लिए अपनी हमायत का एहदा किया और कहा कि फ़लस्तीनी अथॉरिटी को गज़ा की पट्टी की जिम्मेदारी कबूल करनी चाहिए। शोल्ज ने कहा कि अमन सिर्फ इस सूरत में आ सकता है जब खुद मुख्तार मुस्तकबिल की उम्मीद हो। उन्होंने कहा कि वो तमाम लोग जो ये समझते हैं कि फ़लस्तीनी रियासत में खुद मुख्तार मगरबी किनारे और गज़ा के बगैर खित्ते में अमन आ सकता है, तो ये मंसूबा कामयाब जो है वो नहीं हो सकता है। तो एक तरफ तो ये सिचुएशन आपके सामने है जिसको आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भाई साहब जो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि भाई साहब ऐसा नहीं होगा, ऐसा होगा,
اس حوالے سے اب آپ کے سامنے چیزیں آ گئی ہیں کہ بھائی صاحب وہ کہتے ہیں کہ کیسا ہوگا یہ سارا سسٹم. تو ایک طرف تو یہ سچویشن ہے. دوسرے آپ کو پاکستان کی طرف آتے ہیں اور پاکستان سے بھی کچھ خبریں آئی ہیں جو آپ کے سامنے رکھ لیتے ہیں. وہ خبریں یہ ہیں کہ اس وقت جو پاکستان یعنی DGFIA جو ہے احمد اسحاق جہانگیر کو عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف جو ہے انہوں نے منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری کیا. احمد اسحاق جہانگیر کو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن میں OSD تعینات کر دیا گیا ہے. یعنی نئے DGFIA کے لیے افسران کی شارٹ لسٹنگ جو ہے وہ بھی ہو چکی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ OSD بنانے کا مقصد کیا تھا اور پھر یہاں سے نکالنے کا مقصد کیا ہے. اس کے حوالے سے بھی چیزیں تو سامنے آئیں گی. دوسرے نے آپ کو بتاتے چلیں کہ اختر حیات گنڈا پور کو IG خیبر پختونخوا کے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے. چودھری ذوالفقار حمید نئے IG خیبر پختونخوا مقرر ہو گئے ہیں. تو یہ دو بڑی تبدیلیاں آئی ہیں جو میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں. دوسرے بھارت میں بات کر لیتے ہیں کمبھ کا جو میلہ ہے جو ان کا مذہبی میلہ ہے جہاں پہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ جو ہیں وہاں پر جاتے ہیں اپنی اپنی عبادات کرتے ہیں. اور وہاں پر جو ہے کیونکہ میلے میں اگر آپ دیکھیں تو بڑی زیادہ بھگدڑ مچی اور اس بھگدڑ مچنے کے بعد جو ہے جس میں تقریباً 38 افراد جو ہیں وہ ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے جبکہ مزید ہلاکتوں کا خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے. بھارتی ریاست اتر پردیش میں ہندو مذہب کے سالانہ تہوار کمبھ میلے میں بھگدڑ جو ہے مچی ہے اور جس میں 38 افراد ہلاک ہو چکے ہیں. بھارتی میڈیا کے مطابق کہا جا رہا ہے کہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب بھیڑ میں جو رکاوٹیں تھیں اس رکاوٹوں کو جب توڑا گیا اور اچانک لوگ آگے کی طرف بڑھتے گئے تو کئی لوگوں کا دم گھٹا جس کی وجہ سے جو ہے کئی لوگ جو ہیں اپنی زندگی کی بازی ہار چکے ہیں. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بھائی صاحب اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کئی ہلاکتیں مزید بھی ہیں جس کے حوالے سے جیسے جیسے خبر آئیں گی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ بھائی صاحب معاملات جو ہیں وہ ذرا گھمبیر ہیں اور خاص کر جو ہے حالات ٹھیک نہیں ہے. سانگڑ کی بات کر لیتے ہیں. سانگڑ میں اس وقت دھرنا 3 دنوں سے جاری ہے. کیا اس کی وجوہات ہیں؟ ایک طرف تو حکومت کی بات کی جائے پوری شارع جو ہے اس کو بند کر لیا گیا ہے. دھرنے میں جو ہے یعنی اس وقت تصادم جو ہوا ہے اس میں 3 افراد کے قتل کے خلاف یہ اس وقت دھرنا ہو رہا ہے. اس واقعے کے ملزم جو ہے ابھی تک گرفتار نہیں ہوئے. مظاہرین ملزموں کی گرفتاری کا مطالبہ کر رہے ہیں. لاشیں بھی دھرنے میں رکھی گئی ہیں. تصادم کے بعد پیپلز پارٹی کی شازیہ مری جو ہے مقتولین کو اپنی برادری کا انہوں نے کہا تھا اور سروری جماعت کے مخدوم جمیل الزمان نے اپنے مرید ان کو قرار دیا تھا. شازیہ مری جو ہے متاثرین سے بھی انہوں نے ملاقات کی تھی. بلاول بھٹو زرداری نے بھی کہا تھا کہ ملزم کتنے بھی بااثر کیوں نہ ہو لیکن ان کو گرفتار کیا جائے. سارے بیانات ہونے کے باوجود آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں پر ابھی تک جو ہے کوئی ایسی ہلچل نہیں ہوئی, کبھی تک کچھ ایسی چیز نہیں ہوئی جس کے بعد آپ یہ کہہ سکیں کہ بھائی صاحب ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے یا ان کو جو ہے وہ وہاں سے نکال دیا گیا ہے, یعنی ان کو یقین دہانی کرا دی گئی. دوسرے نے کچھ خبریں یہ ہیں کہ برطانیہ میں امریکہ کی طرح غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہو چکا ہے. ہزاروں افراد کو روزانہ کی بنیاد پر حراست میں لیا جا رہا ہے. یہ بہت بڑے مشکلات ہوتے ہیں جب آپ باہر ہوتے ہیں. امیگریشن جب آتی ہے چھاپے مارتی ہے تو بڑی مشکلات آپ کو ہوتی ہے. تو اب امریکہ میں تو یہ سچویشن چل رہی ہے جس میں آپ نے دیکھا سیلینا گومز جو ہے انہوں نے رونے کی جذباتی ویڈیو بھی دیکھی جس میں جب وہ مہاجرین کو نکالا جا رہا ہے. بین الاقوامی خبر رسائی ادارے کی رپورٹ میں کہا گیا کہ مہاجرین کی گرفتاری سے بچنے کے لیے جدوجہد بھی شروع کی ہے اور رپورٹس میں یہ بھی کہا گیا کہ ہوم آفس نے ان غیر قانونی مہاجرین کو گرفتار کرنے کے لیے امیگریشن انفورسمنٹ قائم کر دی جس میں تقریباً 1000 افراد کو بھرتی کیا گیا ہے. باربر شاپ, ورک شاپ, ریسٹورنٹ, بسوں کے اڈے, ٹیکسی سٹینڈ کے علاوہ دیگر مقامات پر کارروائیاں بڑی تیز ہو چکی ہیں. برطانیہ میں غیر قانونی مہاجرین کی تعداد میں اس وقت اضافہ ہونا شروع گیا ہے جب لیبر کی حکومت قائم ہوئی. غیر قانونی مہاجرین کو یہ یقین تھا کہ لیبر حکومت کی جانب سے نہیں یعنی ریلیف جو ہے ان کو دیا جائے گا. رپورٹس میں یہ بھی کہا گیا کہ ہر ہفتہ 500 کے قریب غیر قانونی مہاجرین کو بے دخل کیا جا رہا ہے. 2023 میں تقریباً 26,000 غیر قانونی
قانونی مہاجرین کو ان کے ملک میں بھجوایا گیا تھا، اور اب یہ سچویشن جو ہے وہاں پر جتنے بھی مختلف ممالک کے لوگ ہیں، چاہے وہ پاکستانی ہیں، ہندوستانی، افغانستان سے لوگ ہیں جو غیر قانونی طور پر وہاں رہتے ہیں، ان کے لیے مشکلات بڑھ چکی ہیں، جگہ جگہ چھاپے پڑ رہے ہیں، جگہ جگہ جو ہے چھاپے پڑنے کے بعد لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، اور عنقریب ان کو ان کے ممالک جو ہے ڈپورٹ کیا جائے گا۔ تو یہ آپریشن کا سلسلہ اب برطانیہ میں بھی شروع ہو چکا ہے امریکہ کے بعد، اور مہاجرین کے لیے اور غیر قانونی رہنے والے تارکین وطن کے لیے اب مزید مشکلات جو ہیں وہ بڑھ چکی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنی، بہت سارا خیال رکھیے، بہت شکریہ۔